السلام علیکم ناظرین، میں محمد نفیس تو سر ادھر پہ میرا یوٹیوب چینل شجباد ولاگ۔ میں تو آپ کو عرض کیتی ہے کہ میں انشاءاللہ ایک ویڈیو ایسی اپلوڈ کرے سا جڑے غریب لوگ ہیں، لکڑی پورے نہیں کر سکتے، جڑے غریب لوگ ہیں وہ گیس دا خرچہ پورا نہیں کر سکتے، گیس مہنگا ہے بہت زیادہ۔ ایویں تو سلاح گنو کہ سرکاری گیس جڑا آندا پڑے سوئی گیس وہ بھی مہنگا ہے اور بہت تھوڑا تھوڑا آندا ہے۔ ہوں واسطے میں انشاءاللہ ایک ویڈیو بنائے سا چولہا ایک میں تیار کیتا ہوا ہے، ان کو کھانا چھانا تو آپ کو ان شاء اللہ تیار کر کے دکھایا تھا، چاہ بنا کے دکھایا تھا میں ان شاء اللہ۔ لیکن اندر واسطے نا ایک بہی چیز چاہیے ہوں، ایک تھوڑے تھوڑے نکے نکے چھوٹے چاہیے، وہ میں چھوٹے کے رہتا پیا ان شاء اللہ والا نا ان بعد اصل وہ کام کرے سو میں چولہا بال کے دکھایا تھا تو آپ کو۔